अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली और आप देख रहे हैं आसिफ अली टीवी। व्यूअर्स, नूरजहां कौन थी? इसकी पैदाइश किस मुसाफरत और बेकसी में हुई? परवरिश कहां पाई? किन महलों में परवान चढ़ी? ईरान से आगरा और आगरा से अली कुली खान और शेर अफगन की बेगम बनकर किस जाओ जलाल के साथ जिंदगी गुजारी? फिर किस हसरतनाक हालात में बेवा होकर आगरा वापस आई और आखिर शहनशाह जहांगीर की नजरों में चढ़कर किस तरह मलका हिंद कहलाई? हाल इसका यह है कि एक शख्स ख्वाजा गयास किसी आली खानदान का बिगड़ा हुआ कौमे तातार से मोहताज होकर अपनी बीवी के साथ हिंदुस्तान की तरफ आया। इन अय्याम में इनकी औरत हमल से थी। रास्ता में एक दश्ते बियाबान में इनके यहाँ एक बेटी की पैदाइश हुई। चूँकि ख्वाजा गयास इसका बाप और माँ हालते अफलास में मुब्तला थे, ये सोचकर इस लड़की की परवरिश कौन करेगा और कहां कहां इसको लिए फिरेंगे, लड़की को इसी जंगल में छोड़कर चले आए। मगर पेट की आंच बुरी होती है। माँ दो आगे कदम चलकर फिर पीछे देखती रहती थी। आखिर को आगे न चल सकी और खड़ी होकर ज़ारों की तार रोने लगी। ये हालत अपनी बीवी की देखकर ख्वाजा गयास का दिल भी उमड़ आया। इस बाइस से लाचार होकर लड़की लेने के वास्ते पीछे मुड़ा। वो जब इसके पास पहुंचा तो क्या देखता है कि एक काला सांप इस लड़की को लिपटा हुआ है। इसने देखकर वावेला किया, जिसके बायस सांप अलग होकर दरख्त पर चढ़ गया। गयास ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया, लड़की को उठाकर अपनी बीवी के पास ले आया। थोड़ी दूर चले थे कि एक काफिला मुसाफिरों का मिला। वो इनके साथ लाहौर तक पहुंचे। गयास मर्द ज़ीरक और हुनरमंद था। जल्द नौकर होकर रफ्ता रफ्ता अकबर बादशाह की अदालत में मीर मुंशी हो गया। इसने अपनी बेटी नूरजहां की तालीम में बहुत कोशिश की। शहजादा सलीम नूरजहां का शोहरा हुसन और सलीका सुनकर आशिक जार हो गया। मगर चूंकि शहजादा के आशिक होने से अव्वल निस्बत इसकी शेर अफगन खान तुर्कमान से हो चुकी थी, इस वास्ते अकबर बादशाह ने अज़रुए इंसाफ निस्बत का छोड़ना मुनासिब ना समझा। हत्ता कि नूरजहां की शादी शेर अफगन खान से हो गई। शहजादा सलीम बस मुंह देखता रह गया। जब शहजादा सलीम तख्ते हिंद पर बैठा तो अपने मकसद को हासिल करने की फिक्र में सोच विचार करने लगा। चनाचे कई दफ़ा शेर अफगन खान को मार डालने की तजवीज़ की। एक दफ़ा इसको बामुकाबला शेर और दूसरी दफ़ा मस्त हाथी के रूबरू किया, मगर इसने अपनी जवाब मर्दी से शेर और हाथी दोनों को कत्ल कर दिया। व्यूअर्स, आखिरकार जहांगीर ने एक अमीर कबीर मुसम्मी कुतुबुद्दीन को सूबादार बंगाल इस शर्त पर बनाया कि वो शेर अफगन खान को किसी तरह कत्ल करे। नाचार इसने 40 कातिल शेर अफगन खान के लिए मामूर किए, जो इसने मार भगा दिए। आखिरकार वो सूबादार खुद फौज लेकर इस पर चढ़ा तो भी शेर अफगन खान ने दादे शुजात दी, यानी इसको इस हालत में कि कल्बे लश्कर में हाथी पर सवार था, तन्हा जाकर अपने हाथ से कत्ल किया। वाह बे तेरी बहादुरी और जवाब मर्दी। बादा चारों तरफ से तीरों की बुछाड़ होने लगी, मगर कुछ बस न चला। नूरजहां गो बाद मरने अपने खावंद के बड़े शौक से बादशाही महल में दाखिल हुई, मगर बादशाह को इसके खावंद के मरवा डालने से ऐसी नदामत हुई थी कि 4 बरस तक वो इसके रूबरू न हो सका। बाद इसके एक रोज़ आरास्ता और पैरास्ता देखा तो वो खुद बेखुद हो गया। दिलों की मुरादें बर आईं, सौदा के लिए बरसरे बाजार गए हम, हाथ उसके बिके जिसके खरीदार गए हम। व्यूअर्स, यूं तख्ते हिंद के मालिक बादशाह जहांगीर ने नूरजहां से शादी कर ली। एक दफ़ा नूरजहां ने अपने खाविंद शहनशाह नूरुद्दीन जहांगीर से कहा, तुम्हारे मुंह से बू आ रही है। जहांगीर ने कहा, मुझे तो नहीं आ रही। इस बात का फैसला करवाने के लिए हरम की दूसरी बेगमात को बुलाया गया। इनमें से एक बहुत ज़हीन थी। इसको बादशाह ने कहा, आप मेरा मुंह सूंघ के बताओ कि बू वाकई आ रही है। वो बेगम कहने लगी, हजूर मैं इस सवाल का जवाब देने से कासिर हूँ। बादशाह ने कहा, क्यों? वो कहने लगी, हजूर मैंने ज़िंदगी में सिर्फ एक ही मर्द के मुंह को मुंह लगाया है। मर्द के मुंह की बू या खुशबू को वही औरत समझ सकती है जिसने एक से ज़्यादा मर्दों को मुंह लगाया हो। वो नूरजहां बेगम, जिसे देखते हुए देखना बहुत मुश्किल था, जिससे बात करना और भी ज़्यादा मुश्किल था, ये जवाब सुनकर शर्मिंदा हुई। नूरजहां का एक और वाक़या बहुत मशहूर है। एक दफ़ा जहांगीर बादशाह शिकार खेलने के लिए नूरजहां को साथ ले गया। शिकार खेलते खेलते जब वो थक गए तो एक दरख्त के साए में बैठ गए और बादशाह ने बैठे बैठे नूरजहां के साथ अटकेलियाँ शुरू कर दी। दरख्त के ऊपर से एक छपकली आ गिरी।
بادشاہ کی چیخیں نکل گئیں۔ نور جہاں اس پر ہنس پڑی۔ بادشاہ نے کہا میری خوف سے چیخ نکل گئی ہے اور آپ ہنس رہی ہیں۔ بادشاہ کا موڈ خراب ہو گیا اور نور جہاں سے سختی سے کہا سچ بتاؤ کیوں ہنسی ہو؟ نور جہاں نے بتایا میں اپنے پہلے خاوند شیر افغن کے ساتھ بھی اسی جنگل میں شکار کھیلنے کے لیے آئی تھی اور اسی جگہ پر وہ میرے ساتھ اٹکیلیاں کر رہا تھا۔ اسی اثنا میں ایک شیر نکل آیا تھا، اس نے اپنا خنجر نکال کر شیر کو وہیں ڈیر کر دیا تھا، جبکہ تم ایک چھپکلی سے اس طرح ڈر گئے ہو جیسے کہ تمہاری جنسی خواہش دم توڑ گئی ہے۔ جہانگیر نور جہاں سے بے پناہ محبت کرتا تھا، کہنے لگا کاش تو صرف میری بیوی ہوتی اور تو نے صرف ایک ہی مرد کے منہ کو منہ لگایا ہوتا۔ ان حالات سے پڑھے لکھے لوگ واقف ہوں گے کہ نور جہاں کے بطن سے جہانگیر کی کوئی اولاد نہ تھی۔ نور جہاں کی صرف ایک بیٹی شیر افغن سے تھی جو جہانگیر کے فرزند شہریار سے بیاہ دی گئی۔ آصف جہاں جو نور جہاں کا بھائی تھا، اس نے اپنی بیٹی عالیہ بیگم کا نکاح شہزادہ خرم سے کیا ہوا تھا۔ یہی عالیہ بیگم بادشاہ بیگم بن کر ممتاز کہلائی اور یہی شہزادہ خرم بادشاہ بن کر شاہ جہاں کہلایا۔ جہانگیر دمے کی بیماری کی وجہ سے قریب المرگ تھا۔ اب دونوں بہن بھائیوں کی خواہش تھی کہ میری بیٹی راج کرے۔ نور جہاں اپنے داماد شہریار کی سلطنت دلانا چاہتی تھی، چنانچہ نور جہاں نے بادشاہ سے کہہ کر شاہ جہان سے ناراض کروا دیا، بلکہ اس کی ساری جائیداد بھی شہریار کے نام منتقل کرا لی۔ شاہ جہان نے بڑے بڑے معتمد جہانگیر کے پاس بھیجے لیکن بادشاہ نے ایک نہ سنی۔ آخر شاہ جہان نے تنگ آ کر بغاوت کر دی۔ کافی لڑائی جھگڑے کے بعد شاہ جہان نے اپنے دونوں فرزند اور 2 لاکھ روپے کی پیشکش کی، جس کے بعد ملک میں امن و امان کی صورتحال پیدا ہوئی۔ چند ماہ بعد شہنشاہ جہانگیر کا انتقال ہو گیا۔ آصف جہاں نے بہن کی طرف پہرے دار بٹھا دیے اور شاہ جہان کو پیغام بھیجا کہ فوراً آگرہ پہنچو۔ ادھر شہریار نے باپ کی وفات کی خبر سن کر بادشاہت کا اعلان کر دیا۔ شہریار نے اپنی چند روزہ بادشاہت کے دوران حضرت میاں میر کے پاس اپنا آدمی بھیجا، آپ خود میرے پاس آئیں یا اپنی دستار مبارک بطور تبرک ارسال فرمائے۔ آپ نے دونوں باتوں سے انکار کر دیا اور کہا فقیروں کو بادشاہوں سے کیا کام۔ شہریار کو یہ جواب پسند نہ آیا اور دوسرا آدمی بھیج دیا، ہر صورت دستار لے کر آؤ۔ حضرت نے آخر تنگ آ کر ناراضگی کے عالم میں دستار مبارک اپنے سر سے اتار کر زمین پر دے ماری اور کہا لے جاؤ۔ ابھی 1 مہینہ بھی نہیں گزرا تھا کہ شاہ جہان کے لشکر نے حملہ کر دیا۔ نور جہاں اور اس کی بیٹی کو گرفتار کر کے نظر بند کر دیا گیا۔ شہریار کو گرفتار کر کے اس کی آنکھوں میں سلائیاں بروا کر اندھا کر دیا گیا۔ حضرت میاں میر کے ساتھ کی گئی بدتمیزی کی سزا اسے 1 ماہ بعد ہی مل گئی۔ پھر شہریار کو قتل کر دیا گیا۔ نور جہاں جہانگیر کی وفات اور اپنے داماد کی موت کے بعد جب تک زندہ رہی لاہور میں ہی رہی۔ اس کے پاس ابھی بھی بہت دولت تھی۔ شاہ جہان نے 2 لاکھ روپے سالانہ اس کا وظیفہ مقرر کر دیا۔ نور جہاں جب تک زندہ رہی غریبوں مسکینوں کی مدد کرتی رہی۔ آخری آرامگاہ کے لیے باغ دلکشا جو نور جہاں کا اپنا تھا، اس لیے ارادہ تبدیل کر لیا کہ وہاں پر آصف جہاں کا مقبرہ بن چکا تھا۔ پھر اس نے مقبرہ جہانگیر کی 4 دیواری کے باہر اپنا رہائشی محل تعمیر کروایا۔ اس کے چاروں طرف چھوٹے چھوٹے باغ لگوائے۔ اس کا نام 4 چمن رکھا۔ ہر چمن کا طول عرض 100 گز تھا۔ اس چمن میں نور جہاں نے اپنا مقبرہ بنوایا جو نہایت قیمتی پتھروں سے سجایا گیا تھا۔ مقبرے میں 2 قبریں بنائی گئیں، ایک نور جہاں کی، ایک اس کی بیٹی کی قبر بنائی گئی۔ قبروں کے نیچے تہہ خانہ بنایا گیا۔ تہہ خانے کے اندر نور جہاں اور اس کی بیٹی کی میت 2 سونے کے صندوق مربنی مہدوں میں رکھے ہوئے تھے۔ رنجیت سنگھ کے زمانے میں جب مقبرہ جہانگیر کا پتھر اکھاڑا گیا تو مقبرہ نور جہاں کی باری بھی آ گئی۔ جب مہاراجہ کے حکم سے تہہ خانہ کھولا گیا تو 2 خوبصورت صندوق پڑے ہوئے نظر آئے۔ صندوق دفن کر دیے گئے۔ مقبرے سے سارا پتھر اکھاڑ لیا گیا اور چونے سے مرمت کر کے نشان مٹا دیے گئے۔ تہہ خانے کے دروازے کو بند نہ کیا گیا جو بعد میں چوروں اور نشیوں لوگوں کی اماجگاہ بن گیا۔ ایک روایت کے مطابق یہ صندوق سونے کے بنے ہوئے تھے اور ان کو چاروں طرف سے سونے کی زنجیروں سے باندھا ہوا تھا، یعنی یہ صندوق جھولے کی طرح ہوا میں معلق تھے تاکہ ان کو مٹی نہ لگے۔ سکھوں نے میتیں نکال کر دفنا دیں۔ سونے کے صندوق، زنجیریں، سب کچھ اتار کر لے گئے۔ دوستوں، میں ہوں آصف علی اور آپ دیکھ رہے تھے آصف علی ٹی وی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل آصف علی ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں،
کیونکہ ہم آپ کے لیے ایسی دلچسپ ویڈیوز لے کر حاضر ہوتے رہیں گے. ہمیں آپ کے کمنٹس کا شدت سے انتظار رہے گا. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو. کیپ واچنگ آصف علی ٹی وی.